رب سلم کی صدائیں گنگناتے جائیں گے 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 رب اپنی امت کی رٹ لگاتے جائیں گے ہم گنہگاروں کو رب سے بخشواتے جائیں گے ہم گنہگاروں کو رب سے بخشواتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے مرکز رحمت بنایا مسکن محبوب کو مرکز رحمت بنایا مسکن محبوب کو پھول جنت کو دیا ہے گلشن محبوب کو نور کا پیکر بنایا ہے تن محبوب کو نور کا پیکر بنایا ہے تن محبوب کو جرم کھلتے جائیں گے ہاں جرم کھلتے جائیں گے اور چھپاتے جائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت زیارت حرمین شریفین نعرہ تکبیر وہ چھپاتے جائیں گے جرم کھلتے جائیں گے وہ چھپاتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے غم کو ہساتے جائیں گے جملہ اصلاف و اکابر سارے اصحاب لوگ کر چکے ہیں بارہویں کے جشن کو جائز رکھو اس لیے تو کہہ رہا ہے اہل سنت کا ہجوم اس لیے تو کہہ رہا ہے اہل سنت کا ہجوم ایک آخری شعر پڑھ دیتا ہوں مجھے پتا چل گیا مجھے پڑھنا نہیں ہے جہاں لوگ ایسے کر کے بیٹھتے ہوں اور ایسے کر کے سنتے ہوں دل بر شاہی کی وہاں ضرورت نہیں ہوتی ہے تو میں غلطی کر دیا آ کر کے ایک آخری شعر سن لو اس کے بعد اور بارے کوشش کرتے رہ جاؤں گے میں پڑھوں گا نہیں میں اپنے مرضی کا مالک ہوں جو میرے مائنڈ کو کہتا ہے اور جو دل بر شاہی کہتا ہے اور جو دل بر شاہی کا دل کہتا ہے وہی کہتا ہے مجھے میرا دل اگر کہہ دیا کہ آگے پڑھو تو میں پڑھوں گا اور نہیں کہہ دیا تو لاکھ کوشش کر لو میں نہیں پڑھوں گا جملہ اصلاف و اکابر سارے اصحاب لوگ
چکے ہیں بارن کے جشن تو جائز رکھو اس لیے تو کہہ رہا ہے اہل سنت کا ہجوم اس لیے تو کہہ رہا ہے اہل سنت کا ہجوم حشر تک حشر تک ڈالے پیدائش مولا کے دو مثل فارس نجد کے قلعے گراتے نعرہ تکبیر نعرہ رسال زیارت حرمین شریفین شار ہندوستان دلبر شاہی شار ہندوستان دلبر شاہی نعرہ تکبیر نعرہ رسال پڑھیں پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آؤ پوروتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آؤ پوروتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آؤ پوروتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آؤ پوروتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے کھمبا سے ادھر دوسرا ادھر تیسرا زمین کا مصرع ادھر اس کے بعد مکتے کا جو شیر ہوگا وہ سب کے جان رحمت شان رحمت ہے محمد مصطفیٰ رحمت للعالم قرآن نے جن کو کہا بن کے گوہر جو آئے سارا معجزہ بن کے گوہر جو آئے ہیں سارا معجزہ خاک ہو جائے ادو خاک ہو جائے ادو جج کر مگر ہم تو رضا دم میں جب جب دم ہے ہاں ہاں دم میں جب جب دم ہے ہاں ہاں دم میں جب جب دم ہے ذکر کا سناتے جائیں گے میرے بھائی اللہ آپ کی عمر کو لمبی کرے اللہ آپ کو ہر بلا ہر پریشانی سے دور و دفع فرمائے جو بھی نعرہ لگائے آپ کی نظر اگر پڑ جائے آپ مدینہ شریف میں ضرور دعا کیجئے ہے کی نہیں ہاں مدینہ کے راہی دو قمر الدین تین کے قمر دو ہیں جو پوری دنیا کے قمر ہیں
ان کے روزے کی زیارت یہ لوگ کرو میں پڑھتا ہوں دیکھتا ہوں مدینے کے راہی مدینہ پہنچے کر مدینے سے آنے کی کوشش نہ کرنا مدینے کے راہی مدینہ پہنچے کر مدینے سے آنے کی کوشش نہ کرنا جو ہوگی مرادیں وہ سب ان سے کہنا جو ہوگی مرادیں وہ سب ان سے کہنا اور جانے کی کوشش نہ کرنا جو ہوگی مرادیں وہ سب ان سے کہنا کہیں اور جانے کی کوشش نہ کرنا اللہ مبارک کرے نظر آئے جا کو تجھ کو طرف سے شیر بولتا ہوں اگر مدینے والے تک اپنا سلام پہنچانا چاہتے ہو بذریعہ قمر الدین انصاری کے تو میرے ساتھ ہونا میرے پاس ہونا میری آواز سے آواز ملانا میری باتوں سے باتیں ملانا میری نعتوں سے نعتیں ملانا اور میرے ساتھ کہنا نظر آئے جب تجھ کو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زیارت حرمین شریفین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خدا را بلانے کی کوشش نہ کرنا مدینہ پہنچے کر مدینے سے آنے کی کوشش نہ کرنا مدینے سے آنے کی کوشش نہ کرنا جو ہوگی مراد وہ سب سے کہنا کہیں اور جانے کی کوشش کرنا بہت شکریہ چونکہ زمزم بھائی آ گیا ہے تو میری ڈیوٹی